ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز گزشتہ سے پیوستہ جمعہ میں میں نے اس آیت پر کچھ بیان شروع کیا تھا جس میں اللہ تبارک و تعالی نے حج کی فرضیت کا ذکر فرمایا ہے کہ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنَ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا کہ اللہ کے لیے لوگوں پر واجب ہے کہ جو شخص استطاعت رکھتا ہو بیت اللہ تک جانے کی وہ حج کرے. تو یہ حج ارکان اسلام میں سے ہے، اسلام کے ارکان میں سے چوتھا رکن ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اسے عمر بھر میں ایک مرتبہ فرض قرار دیا ہے صاحب استطاعت آدمی پر. اور اس آیت کریمہ میں یہ بتا دیا کہ حج کب فرض ہوتا ہے، بتا یہ دیا کہ جب کسی شخص کے پاس یہ استطاعت پیدا ہو جائے کہ وہ بیت اللہ کے حج کے لیے جا سکے، اتنے پیسے ہوں اس کے پاس، اتنا انتظام ہو کہ حج بیت اللہ کے لیے جا سکے، تو اس پر حج فرض ہو جاتا ہے. اور جب ایک مرتبہ فرض ہو جائے تو فرض ہونے کے بعد حکم یہ ہے کہ جلد از جلد اس فریضے کو ادا کیا جائے جتنا جلدی ممکن ہو. بلا وجہ اس کو مؤخر کرنا، بلا وجہ اس کو ٹلانا کسی عذر کے بغیر، یہ درست نہیں، کیونکہ انسان کی موت اور زندگی کا کچھ بھروسہ نہیں. اگر حج کا موقع آنے سے پہلے انسان دنیا سے چلا جائے تو یہ بہت بڑا فریضہ اس کی گردن پر باقی رہے گا. اس لیے حج کے فرض ہونے کے بعد جلد از جلد اس کی ادائیگی کرنے کی فکر کرنی چاہیے. جیسا میں نے پچھلی مرتبہ عرض کیا تھا کہ ہمارے معاشرے میں اس بارے میں طرح طرح کی غلط فہمیاں پھیلی ہوئی ہیں. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک ان کے دنیاوی مقاصد پورے نہ ہو جائیں، مکان نہ بن جائے، بیٹیوں کی شادیاں نہ ہو جائیں، اس وقت تک حج نہیں کرنا چاہیے. یہ خیال بالکل غلط ہے، ایسا کبھی بھی کوئی شریعت کا تقاضا نہیں ہے. جب انسان کے پاس اتنا مال ہو جائے کہ وہ حج ادا کر سکے، بلکہ اگر سونا یا زیور بھی اپنے ملکیت میں ہے اور وہ اتنا ہے کہ اس کو اگر بیچ کر آدمی حج کر سکے تو بھی حج فرض ہو جاتا ہے.
تو اس واسطے اس کے بعد پھر اس کو کسی اور چیز کے انتظار کی ضرورت نہیں. اور یہ خیال کہ بھئی ہمارے ذمے بہت سارے کام ہیں, ہمیں مکان بنانا ہے, ہمیں اپنی بیٹیوں کی شادی کرنی ہے یا بیٹوں کی شادی کرنی ہے, تو اگر یہ پیسے اس میں خرچ کر دیں گے تو پھر وہ پیسے کہاں سے آئیں گے, تو یہ سب فضول خیالات ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حج کے فریضے کی ایک خاصیت یہ رکھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے کوئی آدمی حج کو ادا کرنے کی وجہ سے آج تک کبھی مفلس نہیں ہوا. قرآن کریم میں فرمایا لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ, کہ ہم نے حج فرض کیا ہے, لوگ آئیں حج کرنے کے لیے تاکہ اپنی آنکھوں سے دیکھیں وہ فائدے جو ہم نے ان کے لیے حج میں رکھے ہیں. آنکھوں سے دیکھیں وہ بے شمار فائدے ہیں, ان کا احاطہ بھی کرنا ممکن نہیں ہے, لیکن ان میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رزق میں برکت عطا فرماتا ہے. اور حج بیت اللہ کا سلسلہ جاری ہے ہزاروں سال سے, آج تک کوئی ایک انسان ایسا نہیں ملے گا آپ کو جس کے بارے میں یہ کہا جا سکے کہ چونکہ اس نے پیسے حج پر خرچ کر دیے تھے لہذا یہ مفلس ہو گیا. اور ایسے بے شمار لوگ ہیں کہ حج کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے رزق میں برکت عطا فرمائی, وسعت عطا فرمائی, خوشحالی عطا فرمائی, ایسے بہت لوگ. لہذا یہ خیال بالکل فاسد خیال ہے کہ جب تک فلاں فلاں کام ہم دنیا کے نہ کر لیں اس وقت تک حج نہیں کریں. فقہاء کرام نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ حج جو فرض ہوتا ہے اس میں مدینہ منورہ جانا حج کے ارکان میں سے نہیں ہے, کوئی فرض واجب نہیں ہے. اگر کوئی شخص مکہ مکرمہ جا کر حج کر لے اور مدینہ منورہ نہ جائے تو حج میں کوئی کمی نہیں آتی, حج اپنی جگہ ادا ہو جاتا ہے. ہاں بے شک مدینہ منورہ کی حاضری عظیم سعادت ہے, عظیم سعادت ہے, عظیم سعادت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مومن کو عطا فرمائے, اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی روزہ اقدس پر حاضر ہو کر سلام عرض کرنے کی توفیق عطا فرمائے, بڑی نعمت بڑی عظیم سعادت ہے. لیکن فقہاء کرام نے لکھا ہے کہ اگر کسی شخص کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ وہ مکہ مکرمہ جا کر حج تو کر سکتا ہے لیکن مدینہ منورہ جانے کے پیسے نہیں ہیں, تب بھی حج فرض ہے اس کے لیے, وہ حج کرے اور واپس آ جائے. یہاں تک فرمایا. حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روزہ اقدس کی حاضری ایسی چیز ہے کہ ہر مسلمان ساری عمر اس کی تمنائیں کرتا ہے, اللہ تعالیٰ ہر مومن کو عطا فرمائے. لیکن فقہاء کرام نے یہاں تک کہہ دیا کہ اگر کسی شخص کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ مدینہ منورہ جا سکے تو تب بھی اس کے ذمے حج فرض ہے, جا کر حج ادا کر کے واپس آئے. لہذا یہ خیال کہ اس کو ٹلایا جائے, فلاں کام کے اوپر موقوف رکھا جائے, یہ درست نہیں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ جب تک ہمارے والدین حج نہیں کر لیں گے تو ہمارا حج کرنا جو ہے وہ درست نہیں ہوگا. کئی اسلامی احکام سے ناواقفیت اس درجہ عام ہو گئی ہے کہ کئی لوگوں نے مجھ سے پوچھا کہ جو میں حج کو جانا چاہتا ہوں میرے والدین نے حج نہیں کیا, تو لوگ کہتے ہیں کہ اگر والدین سے پہلے حج کر لو گے تمہارا حج قبول نہیں ہوگا. یہ محض جہالت کی بات ہے. ہر انسان پر اس کا فریضہ الگ ہے. جیسے والدین نے اگر نماز نہیں پڑھی تو بیٹے کے اوپر سے نماز ثابت تھوڑی ہوتی ہے, بیٹے سے الگ اس کی نماز کے بارے میں سوال ہوگا, باپ اور ماں سے اس کی نماز کے بارے میں الگ سوال ہوگا. ایسے ہی حج کے بارے میں, حج ایک مستقل فرض ہے, ان پر اگر فرض نہیں ہے والدین پر تو کچھ حرج نہیں, وہ اگر نہیں گئے تو کوئی بات نہیں, ان کے اوپر فرض نہیں تھا. آپ پر فرض ہے تو آپ کے اوپر جانا ضروری ہے, اور یہ کوئی ضروری نہیں کہ پہلے والدین کو کرائے اور پھر خود کریں. تو یہ سب خیالات غلط ہیں. ہر انسان اپنے عمل کا مکلف ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف, اور اس کو اس کی فکر کرنی چاہیے. ہم میں سے بہت سے مسلمان ایسے ہیں, اللہ بچائے, کہ اپنی ذاتی ضروریات کی خاطر, ذاتی کاموں کی خاطر لمبے لمبے سفر کرتے ہیں. یورپ جائیں گے, امریکہ جائیں گے, اور خدا جانے کہاں کہاں جائیں گے, لیکن
اس بات کی نوبت نہیں آتی کہ جا رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے گھر پر بھی حاضری دے دیں. یہ بڑی محرومی کی بات ہے. اور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سخت وعید بیان فرمائی ہے اس شخص کے لیے جو صاحب استطاعت ہونے کے باوجود حج نہ کرے. فرمایا کہ جس شخص کے اوپر حج فرض ہو گیا ہو اور اس نے استطاعت موجود ہو حج پر جانے کی اور پھر بھی وہ حج کیے بغیر مر جائے, دنیا سے چلا جائے, تو یہ الفاظ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں, فلیمت ان شاء یہودین اور ان شاء نصرانین, کہ چاہے وہ یہودی ہو کے مرے یا نصرانی ہو کے مرے ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں. اللہ بچائے, اتنی سخت وعید بیان فرمائی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا یہ معاملہ اتنا وہ نہیں ہے آسان کہ بھائی آدمی چلاتا رہے سوچتا رہے کہ جب موقع دیکھیں گے جب کبھی, بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ صاحب یہ تو بڑھاپے جب آ جائے گا تب جا کے حج کریں گے, جوانی میں کیا کرنا, یہ سب خیال غلط ہے. بڑھاپے میں تو جا کر آدمی کو پریشانی اٹھانی پڑتی ہے بعض اوقات, یہ عبادت صرف جوانی کی عبادت ہے, یہ قوت چاہتی ہے, یہ محنت چاہتی ہے, اس واسطے اس بات کا کوئی انتظار نہیں کرنا, جب بھی فرض ہو جائے فوراً ادائیگی کی فکر کرنی چاہیے. اور یہ مسئلہ بھی عرض کر دوں کہ اگر بالفرض کسی آدمی کوئی آدمی اپنی زندگی میں حج کو نہ جا سکا باوجود فرض ہونے کے کسی وجہ سے نہ جا سکا, تو پھر اس پر یہ فرض ہے کہ وہ وصیت کرے کہ میرے مرنے کے بعد اگر میں حج ادا نہ کر سکوں تو میرے مرنے کے بعد میرے ترکے سے کسی کو میری طرف سے حج بدل کے لیے بھیجا جائے. یہ وصیت کرنا واجب ہے. وصیت کرنا واجب اس لیے ہے کہ اگر آپ نے وصیت کی کہ میرے ترکے سے میرے بعد حج کرا دیا جائے میری جانب سے, تب تو ورثہ کے ذمے لازم ہوگا کہ وہ آپ کی طرف سے حج کرائیں, اور وہ بھی اس وقت لازم ہوگا, خوب سمجھ لیجئے, ان کے ذمے لازم اس وقت ہوگا جبکہ حج کا خرچہ آپ کے پورے ترکے کے ایک تہائی کے اندر آتا ہو. فرض کرو کہ حج کا خرچہ ہے 1,00,000 اور آپ کا ترکہ بنتا ہے 3,00,000, تو اس وقت میں یہ وصیت نافذ ہوگی, ورثہ کے ذمہ لازم ہوگا کہ 1,00,000 خرچ کر کے کسی کو حج بدل کے لیے بھیج دیں. لیکن اگر آپ نے حج کا خرچہ آتا ہے 1,00,000 اور آپ کا ترکہ جو ہے 2,00,000 ہے, تو پھر ورثہ کے ذمہ لازم نہیں کہ وہ ضرور آپ کی طرف حج کرائیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی شریعت نے یہ نظام بنایا ہے کہ یہ مال جو کچھ ہمارے پاس ہے نا, یہ مال اس کے اوپر ہمارا اختیار اس وقت تک ہے جب تک ہم پر مرض موت طاری نہیں ہو جاتا, اس وقت تک اختیار ہے, ہمیں اختیار ہے جس طرح چاہیں اس کو استعمال کر لیں. لیکن جو ہی مرض الموت طاری ہوا تو اس کے بعد ہمارا اختیار اس مال پر سے ختم ہو جاتا ہے, یہ مال ورثہ کا ہو جاتا ہے, وارثوں کا ہو جاتا ہے, اور ہمارا اختیار اس میں صرف ایک تہائی کی حد تک ہے. ایک تہائی میں ہم تصرف کر سکتے ہیں, اگر نمازیں رہ گئی ہیں تو نمازوں کا فدیہ, روزے رہ گئے تو روزوں کا فدیہ, حج رہ گیا ہے تو حج کی ادائیگی, زکات رہ گئی زکات کی ادائیگی, سب کچھ اسی ایک تہائی میں کرنا ہوگا. ایک تہائی سے باہر کی وصیت وارثوں کے ذمے لازم نہیں ہوتی. تو اس واسطے بڑی خطرناک بات ہے کہ اگر ہم وصیت کر بھی جائیں اور ترکہ اتنا نہ ہو کہ جس سے حج ایک تہائی میں ہو سکے تو وارثوں پر لازم نہیں. اگر وہ ان کا احسان ہے, اگر چاہیں کرا دیں, نہ کرائیں تو ان کے اوپر کوئی ببال نہیں, کوئی گرفت نہیں, کوئی آخر میں پکڑ نہیں ان کی, تو پتہ نہیں وہ حج رہے ہو یا نہ ہو, اس واسطے اس کا اہتمام کرنا ضروری. اور بعض لوگ یہ کرتے ہیں چاہتے ہیں کہ بھائی چلو یہاں سے بھیجنے میں تو خرچہ بہت ہوگا, 1,00,000 کا خرچہ ہوتا ہے, مکہ مکرمہ سے کسی کو پیسے دے دیں کہ وہیں جہاز کر لیں. تو یاد رکھو بغیر شدید مجبوری کے اس طرح حج ادا نہیں ہوتا. میرے ذمہ اگر حج فرض ہے, کراچی میں رہتا ہوں, میرے ذمہ حج فرض ہے, تو پھر جس شخص کو میں حج بدل کے لیے بھیجوں وہ بھی کراچی سے جانا چاہیے,
یہ نہیں کہ میں نے کہیں مکہ مکرمہ سے پکڑ لیا اور 200 روپے دے کے اسے حج کرا لیا، کیونکہ میں کراچی میں رہتا ہوں، لہذا میرے وطن سے حج کا ربط حج بدل ہوگا، وہاں سے نہیں ہوگا. یہ اور بات ہے کہ اگر کوئی اور چارہ کار نہ ہو، آدمی بیچارہ دنیا سے چلا گیا، ترکہ چھوڑا نہیں بالکل، اور اس وقت میں اس کے ورثہ نے سوچا کہ بھئی اور کچھ نہیں ہو سکتا تو کم از کم کسی کو مکہ مکرمہ سے بھیج کے حج کرا دیں، تو قانون کے اعتبار سے تو وہ حج نہیں ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے قبول کر لے، یہ اس کا کرم ہے، یہ اس کا کرم ہے، نہ ہونے سے بہرحال بہتر ہے. لیکن اصل قانون یہ ہے کہ جس شخص کے ذمہ حج واجب ہے، اس شخص کے شہر سے حج بدل کرنے والے کو جانا چاہیے. تو یہ بھی بات ذہن میں رکھنی چاہیے اچھی طرح. تو ایک بات تو یہ عرض کرنی تھی کہ اس معاملے میں ہمارے ہاں ہمارے معاشرے میں بڑی غفلت اور کوتاہی پائی جاتی ہے. اب آج کل حال یہ ہے کہ حج کرنا اپنے اختیار میں بھی نہیں رہا، اس میں بہت سے سرکاری پابندیاں عائد ہیں، پہلے درخواست دو پر کوٹے میں نام آئے یا نہ آئے. تو اس کا معاملہ یہ ہے کہ جب آدمی کے ذمہ حج فرض ہو گیا اور اس نے اپنی سی کوشش کر لی سرکاری طور پر حج کرنے کی اور پھر بھی نہ جا سکا، تو اللہ کیا معذور ہے، لیکن اپنی طرف سے کوشش کرنا ضروری ہے. کوشش کر کے اہتمام کر کے درخواست دے اور جتنے راستے اختیار کر سکتا ہے. آج کل تو اب اس کے ویسے بھی کھول دیا گیا ہے، اگر کوٹے میں نام نہ آیا ہو تب بھی اس کے راستے کچھ کھل گئے ہیں، وہ سرکاری راستے اگر اختیار کرے آدمی اور پھر بھی کامیاب نہ ہو تو انشاءاللہ معذور ہے، اگلے سال کر لے. لیکن آدمی بیٹھا رہے ہاتھ پہ ہاتھ رکھے، کوئی فکر ہی نہ کرے، تو یہ گناہ کی بات. تو اس واسطے یہ بات ہمارے معاشرے میں جو پھیلی ہوئی ہے اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، لوگوں کو اس معاملے میں مسئلہ بتانے کی ضرورت ہے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اور ایک مرتبہ کر آؤ وہاں پر حاضری لگا کے آؤ تو پتہ لگے کہ اس عبادت کی کیا چاشنی ہے، اس عبادت کی کیا لذت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس میں کچھ عجیب ہی کیف رکھا ہے. جیسے میں نے پچھلی مرتبہ بتایا تھا کہ باتیں ساری عقل کے خلاف ہیں، چکر لگا رہا ہے آدمی، پہاڑوں کے درمیان دوڑ رہا ہے، پتھروں کو کنکریاں مار رہا ہے، شہر میں پڑا ہوا ہے ویسے ہی، لیکن ان سب عبادتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عشق کی جو شان رکھی ہے، اس کی وجہ سے اس عبادت کی خاصیت یہ ہے کہ اس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت، اس کی عظمت، اس کے ساتھ عشق انسان کے دل میں پیدا ہوتا ہے. اور جب واپس آتا ہے تو اسی واسطے فرمایا کہ جب واپس آتا ہے حج سے تو ایسا ہوتا ہے جیسے آج ماں کے پیٹ سے پیدا ہو، ایسا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے. دوسری بات جو عرض کرنی تھی وہ یہ ہے کہ بے شک جب ایک مرتبہ آدمی وہاں ہو آتا ہے تو پھر اس کی پیاس اور بڑھ جاتی ہے، پھر بار بار جانے کو دل چاہتا ہے، بار بار حاضری کو دل چاہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر کوئی پابندی بھی نہیں. فرض تو ایک مرتبہ کیا لیکن پابندی کوئی نہیں، جب بھی موقع ہو آدمی جا سکتا ہے. لیکن اس میں بھی اس بات کا لحاظ رکھنا چاہیے کہ نفلی عبادتوں کی وجہ سے کوئی گناہ سرزد نہ کرنا پڑے. یا بعد میں جو عبادتیں ہیں، بعد میں جو حج کو جانا ہے یا عمرے کو جانا ہے، وہ سب کیا ہے؟ نفلی. لیکن اس نفلی عبادت کے لیے کسی گناہ کا ارتکاب اگر کرنا پڑے تو نفلی کام تو ایسا تھا کہ اگر نہ کرتے تو کوئی گناہ نہیں تھا، لیکن آپ نے گناہ کا ارتکاب کیا تو گناہ سے بچنا تو واجب تھا، فرض تھا. مثلا نفلی حج کرنے کے لیے جھوٹی درخواست دے دی، اس میں لکھا ہوا ہے کہ میں نے اس سے پہلے کوئی حج نہیں، جب درخواست دی جاتی ہے حج کی تو اس میں یہ لکھا ہوتا ہے میں نے اس سے پہلے کوئی حج نہیں کیا. تو اب یہ سوچ کے کہ بھائی نفلی حج کرنا ہے، چلو درخواست دینی ہے، اب اس میں یہ ڈکلیریشن دے رکھا ہے کہ میں نے اس سے پہلے حج نہیں کیا، تو یہ کیا ہوا؟ جھوٹ. اور جھوٹ جو ہے وہ حرام، جھوٹ سے بچنا فرض واجب. حج تھا نفلی، اور نفلی حج کے لیے جھوٹ بول کر حج کا
حج کرے آدمی تو اس کی کوئی گنجائش شریعت میں نہیں. اگر نفل نفل کی ادائیگی کے لیے جھوٹ بولنا پڑے تو نہ جائے. اسی طرح بعض مرتبہ ایسے طریقے نکل آئے ہیں کہ حج کرنے کے جانے کے لیے اسپانسرشپ کا ایک ڈرافٹ ہوتا ہے, وہ ڈرافٹ خریدا جاتا ہے, اس میں سودی معاملہ انوالو ہے, اس میں سودی معاملہ کرنا پڑتا ہے. تو آدمی حنفی حج کو جا رہا ہے, سود کا کام کر کے جا رہا ہے, یہ کوئی اس کا کوئی جواز نہیں. یا آدمی کے ذمے قرضہ ہے دوسروں کا, قرضہ ہے اور قرضے کی ادائیگی پہلے مقدم ہے انسان کے ذمے. اب قرضہ تو ادا کرتا نہیں, روز ہر سال حج کو جا رہا ہے, تو فرض کو چھوڑ کر نفل کی طرف جا رہا ہے, یہ حرام, نہ جائے. یا مثال کے طور پر اپنے گھر والے اور جن کا نفقہ انسان کے ذمہ واجب ہے, ان کے تو نفقے کی تنگی ہو رہی ہے اور آدمی نفل حج کو جا رہا ہے, نفل عمرہ کر رہا ہے, تو یہ سب کام نہ جائے. یہ افراط ہے. وہ تفریح تھی کہ باوجود فرض ہونے کے آدمی چلا رہا ہے, دیر لگا رہا ہے. اگر افراط ہے کہ حج نفل کے لیے عمرہ نفل کے لیے آدمی جو ہے وہ گناہوں کا ارتکاب کر, علیہ باللہ علیہ. بلکہ بعض مرتبہ تو ایسا ہوتا ہے کہ کسی آدمی کے کو اگر محسوس ہو کہ بھائی ضرورت کسی اور کام میں زیادہ ہے, تو وہاں پر خرچ کرنے میں زیادہ ثواب ہے بنسبت اس کے کہ نفلی حج کرے یا نفلی عمرہ کرے. حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ بڑے درجے کے محدثین میں سے ہیں, فقہا میں سے ہیں, صوفی بزرگ ہیں. یہ ہر سال حج کیا کرتے تھے. ایک مرتبہ اپنے قافلے کے ساتھ حج کو جا رہے تھے تو راستے میں ایک بستی سے گزر ہوا, تو بستی کے قریب میں کہیں کوڑے کا ڈھیر پڑا ہوا تھا. اس کوڑے میں اچانک انہوں نے دیکھا کہ ایک بچی کہیں سے گھر سے نکل کے آئی اور کوڑے میں ایک مردار مرغی پڑی ہوئی تھی. تو مردار مرغی جلدی سے چاروں طرف کو دیکھ کر اسے جلدی سے اٹھا کر اور اپنے گھر لے کے چلی گئی. حضرت عبداللہ مبارک رحمۃ اللہ علیہ کو بڑا تعجب ہوا کہ یہ مردار مرغی کو اٹھا کے لے کے جا رہی ہے بچی. تو تحقیقات کی تو معلوم ہوا کہ بچی کو بلایا کہ بھائی تو کیوں لے کر گئی ہے. تو بچی نے کہا جی بات اصل میں یہ ہے کہ ہمارے گھر میں کئی روز سے فاقہ ہے اور ہمارے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ مردار مرغی کھائیں جو کوڑے میں پڑی ہوئی. حضرت عبداللہ مبارک کے اوپر بڑا اثر ہوا دل پر. انہوں نے کہا کہ ہم یہ حج کا سفر ملتوی کرتے ہیں. سارے ساتھیوں نے کہا کہ اب حج کو نہیں جائیں گے, جتنا پیسہ ہم حج پر خرچ کرتے وہ اس بستی کے لوگوں کے اوپر خرچ کریں گے کہ ان کی بھوک پیاس اور ان کا جو فاقہ کشی ہے اس کا سد باب کیا جاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہ ہاں یہ دیکھا جاتا ہے کہ بندہ, یہ نہیں ہے کہ ہمیں شوق ہو گیا حج کرنے کا اور عمرہ کرنے کا, لہذا بس وہ شوق پورا کرنا ہے اور شریعت کے دوسرے تقاضوں کو نظر انداز کر دینا ہے. شریعت نام ہے توازن کا, کہ ہر وقت میں ہر جگہ پر جو مطالبہ ہے اس مطالبے کو ادا کرے آدمی. تو یہ دیکھیں انسان کہ میں میرے مال کا زیادہ صحیح مصرف کیا ہو سکتا ہے جس کی جہاں زیادہ ضرورت ہو. تو نفلی عبادتوں میں ان باتوں کا لحاظ رکھنا ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے مجھے آپ کو سب کو حج کی انوار و برکات عطا فرمائے اور اپنے رضا کے مطابق اس کو قبول فرمائے. واسطہ الحمد